هم خاک ہے اور خاک ہی ماوا ہے ہمارا. کہہ دیجئے سبحان اللہ. کلام اعلی حضرت, اگرچہ آپ حضرات نہ سمجھ سکے لیکن علماء بیٹھے ہیں, یہ ضرور سمجھیں گے, اور انشاءاللہ تعالی جس کو سمجھ میں آ جاتا ہے تو مزہ بھی آ جاتا ہے. کہہ دیجئے سبحان اللہ. ہم خاک ہیں اور خاک انسان ہے, مٹی کے بنے ہوئے ہیں, وہ کیا ہے؟ اعلی حضرت نے اسی پر خاک کے اوپر پوری نعت لکھی. سبحان اللہ. اے موت دعیو خاک کو تم خاک نہ سمجھے,
جو ہے در کلا رے کے مولا